نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم محترم حضرات آج بڑی عید کا دن ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ عطا فرمایا ہے کہ ایک طرف تو اظہار مسرت اور خوشی ظاہر کرنے کے لیے دوسری طرف ایسی عبادتیں اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے رکھی ہیں کہ جن کے ذریعے وہ اپنے بندوں کو نواز لیں امت کے ان تمام افراد کو جو ان عبادتوں پر عمل کریں اللہ تعالیٰ ان کو اپنی رحمتوں میں لے لے پہلی عبادت تو یہی ہے جس کے لیے آپ حضرات اور ہم سب یہاں جمع ہوئے ہیں یعنی دو رکعت نماز عید یہ بہت بڑی نماز ہے فرض نمازوں کے بعد اس کا درجہ ہے سنتوں سے یہ اوپر ہے اللہ نے یہ لازم فرمائی ہے امت مسلمہ پر اور ظاہر بات ہے کہ ہماری عبادتوں سے اللہ تعالیٰ کو کوئی نفع حاصل نہیں ہوگا وہ تو بے نیاز ہے بلکہ ان عبادتوں سے خود ہمیں نفع حاصل ہوگا اس عبادت کا کیا نفع ہوگا یہ تو اللہ تعالیٰ خوب جانتے ہیں دنیا میں بھی اس کے ثمرات عطا فرماتے ہیں اور اصل جزا تو آخرت میں ملے گی انشاءاللہ تعالیٰ البتہ ہمارے لیے جو اس میں بہترین موقع ہے وہ یہ ہے کہ اس نماز کے بعد جو دعا ہوتی ہے جیسا کہ انشاءاللہ ہوگی وہ اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہوتی ہے اور یہ حدیث شریف کے اندر مضمون آیا ہے وہ دعا اللہ تعالیٰ مقبول فرماتے ہیں جو اس نماز کے بعد کی جائے دنیا سے متعلق ہو تو قبول ہوتی ہے بشرطے کہ وہ بندے کی مصلحت کے خلاف نہ ہو اور آخرت سے متعلق اگر دعا کی جائے تو اس کے بارے میں حدیث شریف میں آیا ہے کہ بغیر کسی شرط کے اللہ تعالیٰ اسے قبول فرما لیتے ہیں لہذا آج کا دن دعا کا دن ہے اور نماز کے بعد انشاءاللہ جتنی توفیق اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں گے میں دعا کروں گا جس میں اپنے ملک کے لیے اپنی قوم کے لیے امت مسلمہ کے لیے اور دوسرے مسلمان بھائیوں کے لیے بھی دعائے خیر شامل ہوگی دوسری عبادت جو آج کے دن اللہ تعالیٰ نے صاحب استطاعت حضرات پر مقرر فرمائی ہے اور لازم فرمائی ہے وہ قربانی ہے جیسا کہ آپ تمام حضرات جانتے ہیں اس قربانی کے سلسلے میں مختصر سی تاریخ اس کی آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں یہ کوئی ایسی ہی رسم نہیں ہے گری پڑی رسم نہیں ہے بلکہ جیسا کہ حدیث شریف میں آتا ہے ابھی عرض کر دوں گا کہ اس کی حقیقت ہے کیا اور اس میں ہمیں کیا کیا فائدے ملنے والے ہیں جب سے انسان دنیا میں آیا اور سب جانتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی تشریف لانے کے بعد اس دنیا میں انسانی آبادی پھیلی اس وقت سے قربانی موجود ہے شکل و صورت بدلی ہوئی ہو تاریخ بدلی ہوئی ہو اور کچھ باتیں بدلی ہوئی ہوں لیکن بہرحال قربانی موجود ہے قرآن کریم میں حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے کا ایک قصہ لکھا ہے سورہ مائدہ جس کا دل چاہے وہ سورہ مائدہ کے پانچویں رکوع کو دیکھ لے
اس میں وہ قصہ موجود ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام حیات تھے, ان کے دو بیٹے تھے, ان دونوں بیٹوں میں کچھ دشمنی ہو گئی. اس وقت میں اس تفصیل میں نہیں جانا چاہ رہا کہ وہ دشمنی کیوں ہوئی. بہرحال ان کے درمیان دشمنی ہو گئی, ایک بڑا بھائی تھا ایک چھوٹا بھائی تھا. بڑا بھائی نہایت صالح, نہایت دیندار, دیانتدار, اور چھوٹے بھائی کے اوپر شیطان سوار. اس دشمنی کا بدلہ لینے کے لیے چھوٹے بھائی نے کہا کہ میں تو تجھے قتل کر دوں گا, مجھے دشمنی ہے تجھ سے اس مسئلے پر. دوسرے نے کہا کہ میں تو تجھے ہاتھ بھی نہ لگاؤں گا اور کچھ بھی نہ کہوں گا, تیرا جو دل چاہے کر گزر. حضرت آدم علیہ السلام حیات تھے, تو انہوں نے فیصلہ فرمایا دونوں بیٹوں کے درمیان کہ ہر ایک اللہ کی راہ میں تم میں سے ہر ایک قربانی پیش کرے, جس کی قربانی مقبول ہو جائے گی وہ حق پر ہے, اور جس کی قبول نہ ہوگی تو پھر وہ حق پر نہیں, اسے اپنی اس دشمنی سے باز آ جانا چاہیے. یہ فیصلہ حضرت آدم علیہ السلام کا ہے, جس سے یہ معلوم ہوا کہ اس زمانے میں قربانی تھی, اگرچہ خاص مواقع میں پیش کی جاتی تھی لیکن بہرحال تھی. چنانچہ بڑا بھائی یہ سن کر بہت خوش ہوا کہ اللہ کی راہ میں ایک جانور پیش کرنے کا اور قربانی کرنے کا موقع ہے. چھوٹا بھائی جو تھا وہ دلگیر ہوا کہ یہ کیا مصیبت آئی کہ اپنے مال میں سے ہم اللہ کی راہ میں بھی دیں, کیونکہ اس پر تو شیطان سوار تھا. ان دونوں نے, بڑے بھائی نے ایک اپنے ریوڑ میں سے بہترین قسم کا دمبا نکالا, اور چھوٹے بھائی نے اپنی کمائی میں سے کچھ گری پڑی چیزیں نکالی. اس زمانے میں قربانی کے مقبول ہونے یا مقبول نہ ہونے کا ایک طریقہ آسمانی رائج تھا کہ وہ قربانی جو جس چیز کی پیش کی جاتی وہ پہاڑ کی چوٹی پر رکھ دی جاتی, اور آسمان سے بجلی آتی, آگ آتی, اور جس کی قربانی مقبول ہوتی اس کو بھسم کر دیتی, اس کو راج بنا دیتی, اور جس کی قبول نہ ہوتی اس کو کچھ نہیں ہوتا, وہ ویسے ہی باقی رہتی. چنانچہ یہ دونوں بھائی اپنی اپنی قربانی پیش کرنے کے لیے پہاڑ کی چوٹی پر رکھ کر آ گئے. سب تماشا دیکھ رہے تھے کیا ہوتا ہے. اچانک آسمان سے بجلی گری اور اس نے بڑے بھائی کے اس بہترین دمبے کو جلا کر خاک کر دیا. چھوٹے بھائی نے جو اپنی گری پڑی کمائی وہاں پر رکھی تھی اس کو کچھ بھی نہ ہوا, وہ ایسی اپنے حال پر برقرار رہی. بس معلوم ہو گیا کہ اللہ کے نزدیک بڑے بھائی کی قربانی مقبول اور اس کا حق پر ہونا ثابت ہو گیا, مگر چونکہ چھوٹے بھائی پر شیطان سوار تھا, اس نے اپنے ارادے کو پورا کرنے کے لیے بڑے بھائی کو قتل کر دیا. یہ دنیا میں سب سے پہلا قتل ہے اور دنیا میں سب سے پہلی موت ہے جو انسانوں میں آئی. قرآن کریم نے اس واقعے کو ذکر کیا ہے اور تھوڑی سی تفصیل کے ساتھ ذکر فرمایا ہے کہ کس طریقے سے اس نے اپنے بڑے بھائی کو دفن کیا, اس کی اللہ تعالیٰ نے کیا صورت پیدا فرمائی, لیکن وہ میرے اس وقت موضوع بحث نہیں. میرا تو موضوع بحث یہ ہے کہ انسان کی آمد کے ساتھ اس دنیا میں قربانی ہے, اور یہ قربانی اللہ کی راہ میں پیش کی جاتی. یہ قربانی ایسی قربانی تھی کہ جس کو کوئی انسان استعمال نہیں کر سکتا تھا, آسمان سے بجلی گرتی اور اسے ختم کر دیتی, وہ قابل استعمال رہتی ہی نہ تھی. یہی طریقہ مختلف انداز میں انسانی آبادی کے اندر اللہ
تعالیٰ کی راہ میں قربانی پیش کرنے کا یہ طریقہ مختلف انداز میں چلتا رہا, حتیٰ کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا زمانہ مبارک آ گیا. قدیم زمانے کے پیغمبر ہیں, بہت اونچے درجے کے رسول ہیں, اور تمام انبیاء کرام کے جو بعد میں آنے والے ہیں والد ہیں, اللہ نے ان کو یہ شرف عطا فرمایا. کیونکہ ان کے بعد جتنے انبیاء کرام دنیا میں آئے وہ یا تو بنی اسرائیل میں سے آئے یا وہ عرب میں سے آئے, حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں. بنو اسرائیل بھی انہی کی اولاد میں سے ہیں, اور حضرت اسماعیل کی ذریت میں جو انبیاء ہے وہ بھی انہی کی اولاد میں سے ہیں. اس لیے ان کو تمام انبیاء کرام کے اب کا والد محترم ہونے کا شرف حاصل ہے, اور ان کو جو مرتبہ اللہ نے عطا فرمایا وہ خلیل اللہ کا مرتبہ عطا فرمایا, یعنی اللہ کا بہترین دوست, دل سے دوستی کرنے والا. اور اللہ تعالیٰ کی یہ دوستی اور یہ مقبولیت مفت میں نہیں ملتی ہے. صاحب و ذرا اس پر غور فرمائیے, جتنا اونچا آدمی ہوتا ہے اللہ کے یہاں اتنی ہی زیادہ اس کی آزمائش ہوتی ہے. ان آزمائشوں پر اللہ تعالیٰ صبر عطا فرماتے ہیں, وہ صبر کرتا ہے, استقلال سے کام لیتا ہے, پھر اس کو وہ مرتبہ مل جاتا ہے جو اللہ تعالیٰ دینا چاہتے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس مقام پر فائز کرنا تھا, اس مقام پر لانا تھا جو خلیل اللہ کا لقب جس کی وجہ سے مل جائے. دوست تو تمام انبیاء کرام ہیں اللہ تعالیٰ کے, لیکن ان میں ایک خاص کیفیت ہے اس دوستی کی جو اللہ نے ان کو عطا فرمائی تھی. لہذا بڑے بڑے امتحانات اور بڑی بڑی آزمائشیں کہ جن کو اگر ہم ذرا بھی غور سے دیکھیں تو ایسی ہیں کہ اس کا تصور کر کے دل لرس جاتا ہے. ان کے اوپر آئیں مختصر سی کیفیت میں ان کے آزمائشوں اور ان کے ابتلاعات و امتحانات کی آپ کے سامنے عرض کر دوں تو پتہ چلے. سب سے پہلی آزمائش تو یہ آئی, جیسا کہ قرآن کریم میں تمام مضامین قرآن کریم میں جو میں عرض کروں گا, سب سے پہلی آزمائش تو یہ آئی کہ قوم ان کی دشمن ہو گئی, اس لیے کہ یہ توحید کی طرف دعوت دیتے تھے اور قوم بت پرست تھی. اور بدترین قسم کی بت پرست ہی نہیں بلکہ بتوں کو اپنے ہاتھ سے بناتی تھی اور پوجتی تھی. یہ بت پرستی ان کے دلوں میں راسخ ہو چکی تھی, زبردست مخالفت ان کی طرف سے شروع ہوئی. بادشاہ وقت بھی بت پرست تھا, چنانچہ اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو سزا دینے کے لیے اور دوسرے لوگوں کو عبرت حاصل کرنے کے لیے باہمی مشورے سے یہ طے کیا کہ آگ جلائی جائے, اور ایسی آگ ہو جس کا تھوڑا سا قصہ بھی عرض کروں گا, اور اس میں ابراہیم کو پھینک دیا جائے, جل کر خاک ہو جائے. چنانچہ بڑا احاطہ بنایا گیا, اس میں تمام سوختہ چیزیں رکھی گئیں, ان میں آگ لگائی گئی. آگ اس قدر تیز تھی کہ کوئی پرندہ اس کے اوپر سے اڑ کر جا نہیں سکتا تھا, اس قدر گرمی تھی اس آگ میں اور تیزی تھی. حضرت ابراہیم کو کیسے پھینکا جائے, قریب تو کوئی جاتا نہیں. چنانچہ ایک چیز میں رکھ کر انہیں دور سے پھینکا گیا, جسے ہم گوفن کہتے ہیں اردو میں, دور سے پھینک دیا گیا. اس موقع پر ملائکہ اکرام اور فرشتے مدد کے لیے آئے, لیکن سب کو انکار کر دیا کہ جو کچھ ہو رہا ہے اللہ کی راہ میں ہو رہا ہے. سب کو انکار کر دیا. ادھر انہیں پھینکا گیا اور ادھر حکم آ گیا کہ یا نار کونی بردم و سلامن علی ابراہیم. آگ میں جلانے کی خاصیت اللہ ہی کے حکم سے تو ہے. چنانچہ وہ آگ جو تھی ٹھنڈی ہو گئی, جو آگ کے انگارے تھے وہ گل و گلزار ہو گئے ان کے حق میں.
جس طرح پھولوں سے بچے کھیلتے ہیں اس طریقے سے وہ انگاروں سے کھیلنے لگی. اللہ تعالیٰ نے وہاں سے عافیت عطا فرمائی. اتنا بڑا امتحان, یہ تو صرف اپنی جان پر تھا, اور کوئی اس کے اندر شریک نہ تھا. اور اپنی جان پر آدمی جھیل لیتا ہے, بہت کچھ جھیل لیتا ہے, لیکن جب اہل و عیال پر مصیبت آتی ہے تو وہ ناقابل برداشت ہوتی ہے. چنانچہ اب دوسرا امتحان ہوا کہ حکم ہوا کہ تم اپنا وطن چھوڑ کر اپنی بیوی کو لے کر اپنے چچا زاد بھائی کو لے کر یہاں سے چلے جاؤ عراق کی طرف. پہلے بابل میں تھے, اس کے بعد حکم ہوا کہ چلو عراق کی طرف چلے جاؤ. چنانچہ ہجرت کی. وقال انی مہاجر الی ربی, اور کہا کہ میں تو محض اپنے رب کے حکم سے جا رہا ہوں. راستے میں کیسی, ایک تو ہجرت کتنی بڑی آزمائش ہوتی ہے, جنہوں نے اللہ کے لیے ہجرت کی ہے ان کو معلوم ہوگا. دوسرے ساتھ میں بیوی اور ایک اور شخص, بیوی کی حفاظت ہر طریقے سے کرنا, کچھ ابتلاءات اور امتحانات پیش بھی آئے لیکن اللہ نے ان میں بھی کامیاب فرمایا. عراق میں پہنچ گئے, وہاں پر حضرت اسماعیل علیہ السلام کی ولادت ہوئی. جیسا کہ آپ کو معلوم ہوگا تاریخ سے کہ ان کی ولادت ہوئی, حضرت سارہ جو ان کی پہلی بیوی تھی ان کو وہی فطرت بشری کے اعتبار سے کچھ ناگواری ہو. تھا تو اللہ کی جانب سے یہ امتحان, لیکن اس کا ذریعہ ان کو بنا دیا. حکم ہوا کہ تم بے آب و گیاہ وادی میں, ایسی وادی میں کہ جہاں نہ پانی ہے نہ گھاس ہے نہ درخت ہے نہ اور کچھ ہے, نہ انسان ہے نہ اور کوئی, اس کی ماں کو اور اس چھوٹے شیر خور بچے کو چھوڑ کے آ جاؤ. چنانچہ وہاں سے روانہ ہوئے اللہ کے حکم پر عمل کرنے کے لیے. ایک لوتا بیٹا ہے, بڑھاپے کی اولاد ہے, ارمانوں کے بعد اللہ تعالیٰ نے دیا ہے, بڑے ارمانوں کے بعد دیا ہے, دعاؤں کے بعد دیا ہے. شیر خور ہے, چھوٹا بچہ ہے, دودھ پینے والا ہے, کھاتا پیتا بھی نہیں, کہ اس کے بارے میں حکم ہوتا کہ جاؤ وہاں چھوڑ کے آ جاؤ. دیکھا آپ نے امتحان, فوراً تیار ہو گئے اللہ کے حکم پر عمل کرنے کے لیے اور چھوڑ دیا. لمبا قصہ ہے, میں تو یہ صرف اشارہ کر رہا ہوں. چھوڑ دیا. پھر وہاں پر اس بچے کی جو کیفیت ہوئی پیاس سے, مکہ معظمہ تھا جہاں چھوڑ کر آئے, پیاس سے جو کیفیت ہوئی وہ تقریباً ہر مسلمان جانتا ہے. اور زمزم کا چشمہ, زمزم شریف کا چشمہ ظاہر ہو گیا ان کی کرامت. وہاں پر رہنے لگے. اب ذرا سن شعور کو پہنچے. بعض روایات میں آتا ہے کہ 13 سال کی عمر تھی, بعض میں آتا ہے کہ 10 سال کی عمر تھی. بہرحال سن شعور حاصل ہو گیا تھا حضرت اسماعیل علیہ السلام کو. اب حکم ہوتا ہے کہ تم اپنے اس اکلوتے بیٹے کو اللہ کے نام پر ذبح کرو. بتائیے اس سے بڑا امتحان کوئی ہو سکتا ہے کہ وہ باپ کہ جس کے دل میں رحم سے بھرا ہوا دل ہے جس کے سینے میں, اور وہ باپ کہ جس کا اکلوتا بیٹا ہے, ارمانوں کے بعد وہ ملا ہے, دعاؤں کے بعد وہ ملا ہے, اب اس حال میں پہنچا ہے کہ بڑھاپے کی ٹیک اور بڑھاپے کا سہارا بنے, کہ حکم ہو رہا ہے کہ اسے اللہ کے نام پر قربان کر دو. تیار ہو گئے. قرآن کریم میں سورہ الصافات میں یہ قصہ موجود ہے, اور مختصر یہ کہ اللہ کے نام پر انہیں قربان کیا. اپنی طرف سے تو ذبح کر دیا, قربان کر دیا, لیکن اللہ کا حکم کچھ اور تھا. وہاں سے جنت کا ایک مینڈا آیا اور چھری اس کے اوپر چلی. یہ ہے قربانی کی اصل ہمارے لیے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے پوچھا, صحابہ کرام نے,
کہ اس قربانی کی حقیقت کیا ہے. فرمایا سنت ابیکم ابراہیم, یہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے, ان کا طریقہ ہے, وہاں سے یہ قربانی چلی اور اس امت تک آئی اور انشاءاللہ قیامت تک اسی طریقے سے چلتی رہے گی. اللہ کے نام پر جانور کی قربانی, پہلی امتوں میں تو جو قربانی مقبول ہوتی تھی اس کو تو آگ جلا دیتی تھی, لیکن اللہ نے اس امت پر رحم فرمایا کہ قربانی کرو اللہ کے نام پر, وہ قبول فرمائے گا اور خود ہی کھا لو اسے اجازت. کتنا بڑا انعام ہے اللہ تعالیٰ کا. یہ بہرحال قربانی کی اصل یہ ہے جو عنقریب ہم ادا کرنے والے ہیں. صحابہ نے پوچھا کہ قربانی ہے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت, لیکن ہمیں اس میں کیا اجر ملے گا؟ آپ نے فرمایا کہ بکری کے ہر بال کے عوض میں ایک نیکی, اور اون والے جانوروں کے اون کے ایک ریشے کے عوض میں ایک نیکی. شمار کیجئے حضرت, کوئی شمار کر سکتا ہے؟ ادھر چھری پھیرتے ہیں, ادھر اللہ اگر اخلاص کے ساتھ ہے, اللہ قطرہ زمین پر گرنے سے پہلے, خون کا قطرہ زمین پر گرنے سے پہلے اللہ کے دربار میں وہ مقبول ہو جاتی ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ تو دلوں کو دیکھتا ہے, اللہ تعالیٰ تو تقوی کو دیکھتا ہے, اور اتنا بڑا اجر بھی مل جاتا ہے. اس لیے یہ رسم نہیں ہے بلکہ یہ ایک سنت ہے, یہ ایک اسلامی طریقہ ہے, یہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا طریقہ ہے جو اللہ تعالیٰ کو اس قدر پسند آیا کہ قیامت تک کے لیے اس طریقے کو جاری کر دیا. یہ مختصر سی تاریخ میں نے آپ کے سامنے اس وقت عرض کر دی.